अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, प्रोग्राम नुक्ता एतराज़ के साथ मैं हूं आपका मेज़बान बाकर अब्बास जाफरी। वर्ल्ड बैंक और दूसरे मालियाती इदारे, तमाम तर इदारे इस बात पे यकजा हैं कि पाकिस्तान को अगर इकनॉमिक ग्रोथ शो करनी है और सस्टेनेबली इकनॉमिक ग्रोथ शो करनी है तो इस सस्टेनेबल इकनॉमिक ग्रोथ के लिए पॉलिसीज़ का तसलसल बहुत ज़रूरी है। गुज़िश्ता एक साल में हमने देखा कि SIFC ने पॉलिसीज़ में तसलसल लाने के साथ साथ इंश्योर किया कि बैरून अक़वामी इन्वेस्टर जो पाकिस्तान में सरमायाकारी करना चाहते हैं उनको सिंगल विंडो सोल्यूशन दें ना। बहुत से लोग ये सवाल पूछते हैं कि पॉलिसीज़ में तसलसल क्यों ज़रूरी है, तो ये चार्ट मैं आपकी स्क्रीन पे दिखाता हूँ। पाकिस्तान में गुज़िश्ता 4 अदवार में हम कंसिस्टेंट लिखते हैं कि जो रेड लाइन आपको स्विंग्स नज़र आ रहे हैं ये आपके रिजर्व्स के हैं। जब भी कोई नई हुकूमत आती है उसको रिजर्व नीचे मिलते हैं, वो IMF प्रोग्राम में जाती है। जो ग्रे एरिया है ये IMF प्रोग्राम्स को इंडिकेट करता है। तो जब भी आप IMF प्रोग्राम में जाते हैं आप उधार लेते हैं और आपके रिजर्व्स बढ़ते हैं। फिर जैसी हुकूमत जारी होती है दोबारा रिजर्व्स गिरना शुरू हो जाते हैं। फिर नई हुकूमत आती है उसको दोबारा IMF प्रोग्राम में जाना पड़ता है और डिस्काउंट रेट बढ़ता है, इकोनॉमिक पेन बर्दाश्त करना पड़ता है आपकी आवाम को, और फिर उसके बाद रिजर्व्स बढ़ना शुरू होते हैं। और यही साइकिल गुज़िश्ता 4 अदवार में 15 से 20 सालों में हमने देखा है। इस बार क्या डिफरेंट हुआ है? इस बार केयर टेकर गवर्नमेंट और SIFC ने IMF प्रोग्राम में जाके वो तमाम तर रिफॉर्म्स को लेकर आ गए हैं ताकि एक नई आने वाली हुकूमत को फाउंडेशन बन के मिले, जिसके नतीजे में अगर आप देखें अपने ग्राफ में तो तमाम तर एसेट क्लासेस ने एक्सपोनेंशियल रिटर्न दिया है। लेकिन द प्रॉब्लम दैट नीड्स टू बी सॉल्व, जिसके लिए पॉलिसी का तसलसल होना बहुत लाजिम है, वो अगले 2 ग्राफ्स में अगर आप देखें तो KSE 100 इंडेक्स के ही ग्रीन बार या पॉजिटिव रिटर्न आप देख रहे हैं। लेकिन दूसरी तमाम तर एसेट क्लासेस को अगर आप मिडिल बार में देखें, अगर इन्फ्लेशन को सब्ट्रैक्ट कर दिया जाए, महंगाई को सब्ट्रैक्ट कर दिया जाए तो आपको नेगेटिव रिटर्न नजर आता है। अगर फिर थर्ड बार में अगर बार चार्ट में देखें कि अगर आप डॉलर टर्म्स में रिटर्न देखें, बिकॉज आपकी करेंसी डिवैल्यू भी हुई है, तो अगर डॉलर टर्म्स में रिटर्न देखें तो सिर्फ KSE 100 इंडेक्स और उसके अलावा एक एसेट क्लास ने पॉजिटिव रिटर्न दिया है, तमाम तर एसेट क्लासेस ने नेगेटिव रिटर्न्स दिए हैं। इसी वजह से SIFC और केयरटेकर गवर्नमेंट ने फोकस किया कि आपको वो सस्टेनेबल रिफॉर्म्स लाई जाएं जो आने वाली गवर्नमेंट के लिए बहुत जरूरी हो। और वर्ल्ड बैंक ने भी इस बात का इयादा किया है और फोकस किया है कि ये रिफॉर्म्स लाना बहुत जरूरी है, क्योंकि यहां से फाउंडेशन बन गई है। लेकिन यहां से अगर आपको सस्टेनेबल ग्रोथ चाहिए तो अगेन इन्फ्लेशन को कंट्रोल करना होगा, डिवैल्यूएशन को कंट्रोल करना होगा। रुपए की कदर डॉलर के मुकाबले में अगर बहुत ज्यादा गिरती है तो डिस्पाइट द फैक्ट कि आप इकोनॉमिक ग्रोथ शो करेंगे बट स्टिल आपकी आवाम को महंगाई की सूरत में एक कॉज बेयर करनी पड़ेगी। नाज़रीन, आई एम जॉइंड बाय एन एस्टीम्ड पैनल ऑफ गेस्ट टुडे। मेरे साथ मौजूद हैं M.A. जब्बार साहब जो कि मारूफ इंडस्ट्रियलिस्ट हैं, बहुत बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में शामिल होने का। देन आई एम जॉइंड बाय डॉक्टर फैसल सुल्तान कादरी साहब जो कि इकोनॉमिस्ट हैं, बहुत बहुत शुक्रिया सर हमारे साथ प्रोग्राम में शामिल होते हैं। आप दोनों से बड़ी ओपन डिबेट है। इकोनॉमिक ग्रोथ अब क्वार्टरली हमने देखा है कि डेटा में इंप्रूवमेंट आ रही है, लेकिन ये 2 चार्ट्स जो आपने देखे इसमें हमने एक साइकिल देखा जिसमें पाकिस्तान की इकॉनमी पिछले 10 साल से फंसी हुई है। क्यों इतना अहम है कि पॉलिसी तसलसल बरकरार रहे? और वर्ल्ड बैंक ने भी इस पे फोकस किया है कि एक तो तमाम तर बैन अक़वामी इदारे रेवेन्यू रेज करवाने पे फोकस कर रहे हैं, एंड देन कंसिस्टेंसी ऑफ द पॉलिसी। सर, योर फ्लोर। देखिए जी, पाकिस्तान में अनफॉर्चुनेटली जो है वो कंसिस्टेंसी इन पॉलिसीज़ के बजाय एक कंसिस्टेंसी इन इनकंसिस्टेंसी रहा है पाकिस्तान में। सबसे बड़ा हमारा अलमिया यही है कि हमारे पास जो एक पॉलिटिकल जो एक आई विल नॉट कॉल इट डेवलप गोल्स, हमारे के डिज़ायर्ड गोल्स जो हैं वो अक्सर हमारे सारे एक मैक्रो इकोनॉमिक स्टेबिलिटी, जिसको एक कंटिन्यूस प्रोसेस, जिसको हम सस्टेनेबल प्रोसेस कहेंगे, उसके ज़रिए वो इस्तेहकाम पैदा करे और इन फ्यूचर उसमें एक एवरेज ग्रोथिंग के अलावा पॉवर्टी का कम होना प्लस इन्फ्लेशनरी इफ़ेक्ट्स जो हैं उसको किसी तरीके से काबू पाना, अपनी करेंसी को मार्केट फोर्सेस के अलावा और दूसरे जितने उसके ऊपर एडवर्स इफेक्ट्स आते हैं जो एडमिनिस्ट्रेटिव वीकनेसेस की वजह से होते हैं। जैसे आपको याद होगा कि फॉरेक्स की कंपनियां हर गली में जिसने चाहा उसने एक दुकान खोल ली, और स्मगलिंग जो है वो ऐसा लगता था कि इट हैड सब्स्टिट्यूटेड द लीगल ट्रेड। अब ये सब चीज़ें आपके सामने हमारे सामने रहीं तो इनके ये एक डिस्टॉर्शंस थी, डिसरप्शंस थी, मगर इस डिस्टॉर्शन और डिसरप्शंस को एक
میرا خیال ہے کہ جس کو ہم کہیں گے ایڈمنسٹریٹو میجرز کے ذریعے یہی ایک اسٹرینتھ تھی ایس آئی ایف سی کی، جس ایف آئی ایف سی نے ایک اس سول ایڈمنسٹریشن کو بھی مجبور کیا کہ وہ اس لیتھارجی سے بالکل اور ایک کمپرومائز سے باہر نکلے اور ایک ایکشن فورس بنے. تو اب ہم اگر واپس آتے ہیں آپ کے اس سوال کے اوپر، تو میرے اپنے خیال میں کہ یونیورسلی اٹ از آلویز ایگریڈ کہ جب آپ اکنامکس کو ایک جگہ رکھتے ہیں، اکنومیٹرک کو رکھتے ہیں، میتھمیٹکس اور اسٹیٹکس کو سامنے رکھتے ہیں، تو آپ ہمیشہ ایک ماڈلنگ کرتے ہیں. جی جی اس ماڈلنگ کی ضرورت اس لیے ہوتی ہے کہ آپ اپنے ملک کے جو بھی ذرائع ہیں، جو بھی آپ کی پروڈکشن کے ساتھ پروڈکٹیوٹی کی ایک انکریمنٹل ویلیوز ہیں، ان میں گروتھ آتی ہے. جو بھی آپ کے جو ہے ایک امپورٹس ہیں، میں یہ نہیں کہتا کہ امپورٹس کو آپ بالکل کنٹین کر سکتے ہو، مگر آپ جب امپورٹ کنزمپشن ڈریون اکانومی بناتے ہو تو اس میں ایسی چھوٹے چھوٹے سائیکل آپ دیکھتے ہیں، اس میں اس قسم کے سائیکل جو آپ نے بتائے وہ بھی آتے ہیں. مگر یہ بھی ممکن ہے کہ اس کو ہم سبسٹیٹیوٹ کر سکتے ہیں ٹو سم ایکسٹینٹ with our strength which is available. اچھا یہی ورلڈ بینک نے بھی اسی پہ فوکس کیا ہے رائز ٹو پروگرام کے اندر، اور فوکس کرنا چاہ رہے ہیں کہ کی ریفارمز آئیں اور پھر کیئر ٹیکر گورنمنٹ سے جو نیکسٹ الیکٹڈ گورنمنٹ آئے اس میں وہ ریفارمز کنٹینیو ہو. ہم جبکہ عمومی طور پہ دیکھتے ہیں کہ جو بھی نئی گورنمنٹ آ رہی ہوتی ہے وہ آنے سے پہلے الیکشن کیمپین ہوتی ہے، اور اس میں جس طرح کے وعدے، جیسے آج کل آپ دیکھ رہے ہیں وعدے اس طرح ہو رہے ہیں. ہمارے پاس سبسڈی دینے کی کیپیسٹی نہیں ہے، سبسڈی دینے کی کیپیسٹی نہیں ہے، لیکن ہم دیکھتے ہیں کنسسٹنٹلی ایسے وعدے ہوتے ہیں. وائی از اٹ سو امپورٹنٹ کہ ہم کچھ چیزوں کو وی ہیو ٹو نپ اٹ ان دا بڈ کہ جو بھی ہوگا ان ریفارمز کے اوپر کوئی کمپرومائز نہیں ہوگا. دیکھیں جی، فارچونیٹلی اور انفارچونیٹلی یہ باتیں میں نے ان پرسن جو ہے وہ پریزیڈنٹ ریپریزنٹیٹیو آئی ایم ایف کے ساتھ بھی کی. آئی ہیڈ اے چانس. اسلام آباد میں ہم نے جو ہے سسٹینیبل ڈیولپمنٹ پالیسی انسٹیٹیوٹ کے تحت تقریباً ٹرائیو اور کوارٹرو ریپریزنٹیشن تھی، ورلڈ بینک، آئی ایف سی، ایشین ڈیولپمنٹ بینک اور آئی ایم ایف. وہاں پہ بھی میرا خیال ہے یہ باتیں جو ہے یہ سامنے آئیں. مگر ایک چیز جو ہے وہ جس کی اشد ضرورت ہے اس ملک میں، وہ ہے کہ کیا ایک پولیٹیکل اسٹیبلٹی جو ہے وہ آپ کو اس کنسسٹنسی کو اور اس سسٹینیبلٹی کو کا انشور کرتی ہیں یا نہیں. میں یہ کہوں گا کہ ہمارا جو پاسٹ ہے وہ ہمیں دکھاتا ہے کہ وہ بالکل انشور نہیں کرتی ہیں. صحیح ہے. بالکل اٹ از وائس ورسا. جیسے آپ نے دکھایا کہ ٹھیک ہوتی ہیں پھر نیچے گر جاتی ہیں. صحیح کہا. اس کی وجہ یہ ہے کہ سب سے پہلے جو ریفارمز آنے چاہیے وہ آپ کے پولیٹیکل اسٹیبلٹی میں ریفارمز آنے چاہیے کہ ہاؤ دی پولیٹیشین شوڈ بیہیو، ہاؤ دی لیجسلیشن شوڈ بیہیو. اس طرح نہیں کہ لیجسلیشن شوڈ بیکم اونلی لیجسلیشن مینوفیکچرنگ مشنری، بغیر سینٹ کے اسٹینڈنگ کمیٹیوں میں گئے، بغیر این اے کے اسٹینڈنگ کمیٹیوں میں گئے، آدھے ایک گھنٹے میں ایک آدمی ڈرافٹ نکالتا ہے 40 یونیورسٹیز کا کہ اس کا چارٹر دے دیں. تو یہ سب چیزیں جو ہے نا یہ ڈسٹرپشنس ہیں، یہ ہیں ڈسٹورشنس. بالکل صحیح کہا. اسی ڈسٹرپشنس اور ڈسٹورشنس کو ہم پولیٹیکل اسٹیبلٹی کا نام تو لیتے ہیں، مگر واٹ ٹائپ آف پولیٹیکل اسٹیبلٹی، جس میں ہم اسی پولیٹیشنز کو بھی ریفارم کرنے کی ضرورت ہے. دے آر ناٹ ریفارمڈ ایٹ آل. آئی تھنک یہ بہت ہی انٹرسٹنگ پوائنٹ ہائی لائٹ کیا کہ اکنامک اسٹیبلٹی چاہیے، آپ کو کنسسٹنسی چاہیے، لیکن اکنامک اسٹیبلٹی آپ نے ایسے پولیٹیکل سسٹم کے ہاتھ میں دے دی کہ جہاں پہ گروتھ ڈریون مائنڈ سیٹ ہونا ابھی بھی اس کی کمی ہے. سو یہ کتنا امپورٹنٹ ہے کہ جو نئے پولیٹیکل پارٹی جو بھی آئے گورنمنٹ میں ان کو ان تمام تر چیزوں کو بڑا کیئرفلی دیکھیں. وہ کچھ ہوتے ہیں نا، کچھ پاپولسٹ نعرے ہوتے ہیں، پاپولسٹ میجرز ہوتے ہیں کہ آپ صرف جو ہے وہ ووٹ لینے کے لیے دے دیتے ہیں یا کچھ سیکشنز کو بینیفٹ کرنے کے لیے دے دیتے ہیں. یہ اسی طرح کی اکنامک سبسڈیز بھی ہوتی ہیں. وائی از اٹ سو امپورٹنٹ کہ یہ پولیٹیکل اسٹیبلٹی اس طرح کی ہو جو کہ کنسسٹنسی انشور کرے. جی سلطان صاحب. جی سب سے پہلے تو جس بیان کی یا آئی ایم ایف کی یا ورلڈ بینک کی جس تشویش کی بات ہو رہی ہے، یہ ورلڈ بینک کی ویب سائٹ پر ایک ڈاکومنٹ ہے جو 19 دسمبر کی پریس ریلیز ہے. اس کے لاسٹ پیراگراف میں یہ بات مینشن کی گئی ہے جس میں سوال اٹھایا گیا ہے کہ الیکشن کے بعد کیا وہ کنسسٹنسی رہے گی یا نہیں. اور یہ اعتراض یا یہ خدشہ ایک خاص تناظر میں ہے کیونکہ ہماری ہسٹری رہی ہے ہر طرح کی، یعنی بدقسمتی کے ساتھ
ایک تو وہ ماڈل ہے جو ہم نے پچھلے 10 سالوں میں یہ دیکھا کہ آئی ایم ایف سے معاہدہ ہوتا ہے اور یہ بتایا جاتا ہے، جب وہ پی او ایل کی بات تھی کہ ہر مہینے اس میں اضافہ کیا جائے گا، تھوڑے ہی عرصے بعد جب آپ کو فنڈنگ ہو جاتی ہے تو وہ اضافہ بھی رک جاتا ہے، اور بعد میں اس کے بالکل ریورس ڈائریکشن میں آپ نے موو کر کے پی او ایل میں کمی کر دی تھی پرائسز میں. جی اس کے بعد کیا ہوا، جب وہ گورنمنٹ چینج ہوئی، پھر دوسرے ہمارے ایکس فائنانس منسٹر صاحب نے جب نیگوشیٹ کیا، تو اگر آپ ان کے بیانات دیکھیں کہ ان کو کافی ہزیمت بھی اٹھانی پڑی، آئی ایم ایف نے برہمی کا اظہار بھی کیا، اس کے بعد انہوں نے ری نیگوشیٹ کیا، دوبارہ آئی ایم ایف پروگرام میں گئے، اور پھر اسی گورنمنٹ میں دوبارہ اس کمٹمنٹ سے ہم بیک آؤٹ کر گئے. یہ ابھی بالکل ریسنٹ ہسٹری ہے، یعنی وہ جس وقت سٹنگ منسٹر بھی تھے تو اس سوال کے وہ صرف مسکرا دیتے تھے کہ کمٹمنٹ تو یہ نہیں ہوئی ہے بٹ یہ ہو رہا ہے اسی طرح. تو یہ تشویش کا اظہار کیا جا رہا ہے. آپ اس کو ایک اور بیک گراؤنڈ میں دیکھیں، جیسے کہ آپ نے بھی بتایا کہ الیکشن کا جو موسم ہے یہ وعدوں کا اور نعروں کا ہی موسم ہوتا ہے. تو ابھی مختلف پارٹیز، بزنس مین اور ڈفرینٹ کمیونٹیز سے مل رہی ہیں اور مختلف ریلیف کے وعدے کر رہی ہیں. ضرورت اس بات کی سب سے پہلے کہ سچ بولا جائے، کیونکہ سچائی جتنی بھی کڑوی کیوں نہ ہو، اس کو، کیونکہ پاکستان میں تو سچائی فی الحال اتنی کڑوی ہے کہ اس کو اگر آپ شہد میں بھی گھول کے پلائیں تو کڑواہٹ محسوس ہوگی اس کی. ابھی آپ دیکھیں کہ یعنی پچھلے کوارٹر کا انٹرسٹ پیمنٹ ہمارے ٹوٹل ٹیکس ریونیو سے زیادہ رہا ہے. تو یہ ایک تلخ حقیقت ہے. اس کو اگر کوئی سیاستدان ایسے پریزنٹ کرے کہ میں الیکشن کے بعد آ جاؤں گا تو ریلیف مل جائے گا، ہم اس پوزیشن میں نہیں ہیں. آئی تھنک یہ بہت ہی امپورٹنٹ پوائنٹ ہائلائٹ کیا. میرے ساتھ عارف حبیب صاحب موجود ہیں کال پہ. دین آئی ول کم بیک ٹو یو. السلام علیکم عارف صاحب. وعلیکم السلام سر ویلکم ٹو دا شو. سر دو امپورٹنٹ پوائنٹ ہیں، گروتھ ورسز فیئر. گروتھ آ رہی ہے تمام تر اکنامک انڈیکیٹرز میں، کوارٹرلی جی ڈی پی دیکھ لیں، اسٹاک مارکیٹ دیکھ لیں، کارپوریٹ پروفیٹیبلٹی دیکھ لیں، انڈسٹریل ڈیٹا دیکھ لیں، لیکن فیئر بھی ساتھ ساتھ ہے. اور فیئر یہ ہے کہ کنسسٹنٹ رہے گا نہیں رہے گا، اور وہ اقدامات ہم جو اٹھا رہے ہیں اس کو کنسسٹنٹ رکھنے کے لیے وہ برقرار رہیں گے نہیں رہیں. واٹس یور ٹیک سر؟ آئی تھنک جو سب سے زیادہ لوگوں میں خدشات ہیں وہ یہ الیکشن کے بارے میں ہیں کہ ایک دفعہ جب الیکشن ہو جائے گا انشاءاللہ تو وہ ایک پولیٹیکل سرٹنٹی آ جائے گی، اور اس سے پھر یہ جو لوگوں میں ڈر اور خوف موجود ہے اس میں پھر کمی آ جائے گی. تو اس وقت جو ہے ظاہر ہے ہم بہت ہی ڈیفیکلٹ سچویشن سے جو ہے دوبارہ نکل رہے ہیں. تو لوگوں کو جو ہے وہ خدشہ رہتا ہے کہ آیا یہ چیز جو ہے وہ سسٹین کرے گی یا یہ فریجائل ہے اور پھر دوبارہ کوئی ایشو جو ہو جائیں گے. تو ہمارا جو ایکسٹرنل اکاؤنٹ ہے وہ اگر ایکسٹرنل اکاؤنٹ پر اب بھی جو ہے وہ خدشات موجود ہیں. کچھ ہمیں ملٹی لیٹرل ایجنسی سے جو ہے وہ ڈسبرسمنٹس آنی ہے، اس سے امید ہے کہ کچھ ہمارے جو ہے وہ ریزروز بڑھیں گے. لیکن ساتھ ساتھ جب ہم جی ڈی پی گروتھ کے لیے جائیں گے تو پھر ڈر ہے کہ پھر ہمیں امپورٹ کا سہارا لینا پڑے گا، اور اگر امپورٹ بڑھنا شروع ہوگی تو پھر ہمیں ہمارے ایکسٹرنل اکاؤنٹ پہ جو ہے وہ پریشر آئے گا. تو پہلے ضرورت اس بات کی ہے کہ تھوڑا سا ہمارے ریزروز بڑھیں گے تو جو ہے وہ لوگوں میں کانفیڈنس آئے گا کہ ہمارے پاس پھر یہ مارجن پیدا ہوگا کہ اگر ہم گروتھ کے لیے کچھ ہماری امپورٹ بڑھتی ہے تو ہم اس کو جو ہے وہ افورڈ کر سکیں گے. تو ہر وقت یہ ہوتا ہے کہ جب بھی کوئی آپ ڈیفیکلٹ سچویشن سے جو ہے وہ نکل رہے ہوتے ہیں تو لوگوں میں جو ہے وہ ڈر اور خدشات جو ہے وہ رہتا ہے. مطلب بٹ اوور اے پیریڈ آف ٹائم میں سمجھتا ہوں کہ یہ اس سال میں 2024 میں ہم یہ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ انٹرسٹ ریٹ جو ہے وہ نیچے آئیں گے. تو نیچے آئیں گے، کم از کم امید ہے کہ 7% کے قریب جو ہے وہ نیچے آئیں گے اس سال کے اندر. جب آئیں گے تو پھر گورنمنٹ کے فائنانسز پر بھی اس کا بوجھ جو ہے کو ہلکا کرنے میں وہ مدد کرے گا، انڈسٹریز کو بھی جو ہے وہ مدد کرے گا، انویسٹمنٹس بھی پھر جو ہے وہ بڑھنا شروع ہوں گی. تو اس میں پھر گریجولی جو ہے وہ لوگوں میں اعتماد آنا شروع ہوگا. بالکل. آئی تھنک بہت ہی امپورٹنٹ پوائنٹ ہائی لائٹ کیا عارف صاحب، کیونکہ آپ نے 3 سے 4 ڈیکیڈز آف اکنامک گروتھ دیکھے ہیں، اور یہی سائیکل جو آپ نے ابھی ہمارے ناظرین کو بتایا، یہی سائیکل چلتا رہا ہے کہ جب گروتھ آتی ہے ایکسٹرنل سائڈ سے پریشر پڑتا ہے، امپورٹ بل بڑھتا ہے، آئل بل بڑھتا ہے، اینڈ دین اگین اسی اسپائرل میں چلے جاتے ہیں، دوبارہ آئی ایم ایف، دوبارہ ڈیٹ. یہ اسپائرل سے نکلنے کے لیے جو اسٹرکچرل ریفارمز ہیں، جو ایس آئی ایف سی لانے کی بھی کوشش کر رہا ہے، آپ کے خیال میں کیا چیز ہے جس کو ایکسپیڈائٹ کیا جانا ہے؟ بیکاز یہ ایک سائیکل تو اسی طرح آئے گا جس طرح آپ نے بتایا. سو دیر از نو ڈاؤٹ اباؤٹ اٹ، کیونکہ
ایک آپ کے انٹرسٹ ریٹ کے آپ اتنے پیک پہ ہیں تو بیس افیکٹ کی وجہ سے ہی آپ کو 5% گرانا پڑ جائیں گے. تو لیکن یہ لانگ ٹرم سسٹینیبلٹی کے لیے کیا امپورٹنٹ انسائٹس ہیں جو دیٹ یو وڈ لائک ٹو گیو؟ آئی تھنک یہ جو SIC کانسیپٹ ہے یہ ایکسلنٹ کانسیپٹ ہے اور اس کی صحیح امپلیمنٹیشن ہو اور اس میں جو سیکٹرز ہیں وہ زیادہ تر جو ہے وہ ڈومیسٹک سیکٹر ہیں. مینس ان میں کوئی بہت زیادہ فارن ایکسچینج کی ضرورت نہیں ہوگی بلکہ وہ فارن ایکسچینج ارن کرنے کا ذریعہ ہوں گے. تو یہ تو ہے لیکن جو میں جب دیکھتا ہوں کہ ہمارا یہ سولوشن ہم اس ڈیفیکلٹی سے کس طرح نکل سکتے ہیں تو مجھے تو 2-3 جو ہے وہ ایریاز نظر آتے ہیں کہ جہاں کام کرنے سے ہم اس مشکلات سے نکل سکتے ہیں. سب سے پہلے تو یہ انٹرسٹ ریٹ ہے. میں سمجھتا ہوں کہ انٹرسٹ ریٹ جو ہے وہ اگر ہم 10% کم کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں جو مجھے امید ہے کہ 1.5 سال کے اندر اندر یہ چیز ہو جائے گی تو ہمارے اوپر سے جو ہے وہ 3 سے 4 ٹریلین روپیز کا بوجھ گورنمنٹ کے بجٹ پر کم ہو جائے گا. کیونکہ اس پہ ابھی میرے دوست بھی یہ بتا رہے تھے کہ جو اس پہ ہماری جو انٹرسٹ کا بوجھ جو ہے وہ کوارٹر میں بہت زیادہ رہا ہے تو وہ اس سے اگر کوئی 3 سے 4 ٹریلین کا بوجھ کم ہو. پھر یہ منسٹری آف فائنانس نے ایک اسٹیٹمنٹ دیا تھا کہ گورنمنٹ جو ہے وہ کوئی 19 ٹریلین روپیز کے SOEs ایسٹ جو ہے اون کرتی ہے اور اس پر جو ییلڈ ہے گورنمنٹ کو جو اس پہ ریٹرن ملتا ہے وہ 1% صرف ملتا ہے جبکہ گورنمنٹ کی اپنی بورنگ کاسٹ جو ہے وہ 20% اور اس سے زیادہ ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ 19 ٹریلین روپیز پہ جو ہے گورنمنٹ اپورچونٹی کاسٹ ان کو آتی ہے کوئی 4 ٹریلین روپیز کی. تو اگر وہ اس کو پرائیورٹائز کر دیں اس سے نکل جائیں اس کو انکیش کر لیں اور اپنے ڈیٹس کو جو ہے وہ پے آف کر دیں تو وہاں سے بھی جو ہے وہ 3-4 ٹریلین روپیز کی سیونگ مل سکتی ہے. پھر اس کے بعد جو ہے یہ ہمارا جو ڈیولپمنٹ ایکسپینڈیچر ہے آئی تھنک وہ کرپشن کا گھر ہے تو اس پہ جو ہے اس کو جو ہے وہ پرائیویٹ پبلک پارٹنرشپ کے علاوہ نہیں کرنا چاہیے. اس میں بھی ہر سال 1 ٹریلین سے زیادہ جو ہے وہ پھونکے جاتے ہیں اور پارلیمنٹرین کو وہ پیسے جو ہے وہ بانٹے جاتے ہیں. جب یہ 3 چیزیں کریں گے تو پھر ہمارے یہاں انٹرسٹ ریٹ تو جو ہے وہ کم ہو ہی چکا ہوگا. اس کے بعد جو ہے وہ ہمارا جو انرجی کاسٹ ہے وہ بہت ہائی ہے. اس انرجی کاسٹ پہ کوئی نئی انویسٹمنٹ جو ہے وہ نہیں آئے گی. ہم کمپٹیٹیو نہیں ہیں. تیسرا جو سب سے بڑا پرابلم اب ہے وہ ٹیکس ریٹس ہیں. یہ جب سے جو ہے سپر ٹیکس لگ گیا ہے تو ہم ریجن میں جو ہے ہائیسٹ ٹیکسنگ کنٹری بن گئے ہیں. تو اس پہ جب ہم سب حساب کرتے ہیں تو ہمارا ٹیکس ریٹ جو ہے وہ 65% تک چلا جاتا ہے. تو جب تک وہ کم نہیں ہوگا واپس نہیں ہوگا تو ہم کو انویسٹرز کو ایکسپیکٹ نہیں کرنا چاہیے. باہر سے تو جو ہے وہ مشکل ہے. میں سمجھتا ہوں کہ لوکل بھی جو ہے کے لیے بھی یہ جو ہے وہ بہت ہی انوائبل پروپوزیشن ہوگی کہ اتنے ہائی انٹرسٹ ریٹ میں ہائی انرجی کاسٹ میں اور ہائی ٹیکس ریٹ میں جو ہے وہ نئی انویسٹمنٹس جو ہے وہ کرے. تو اس کے لیے ان کو ٹھیک کرنا بہت ضروری ہے اور ٹھیک اسی طرح ہوگا جیسے میں نے نشاندہی کی. آئی تھنک بہت ہی انسائٹفل انالیسز آپ نے دیا. نئے سال کی آمد عارف صاحب اور آپ کو پتہ ہے کہ الیکشن کا ایکسپیکٹڈ ہے کہ ٹائم پہ ہو جائیں گے. آپ مارکیٹ کو کس طرح دیکھتے ہیں بیکاز یو ہیو بین اے ویٹرن اسٹاک مارکیٹ انویسٹر اینڈ فرم ایز ویل. ہاؤ ڈو یو سی مارکیٹ نیکسٹ ایئر؟ مارکیٹ میں ویلیوز ہیں اور ابھی بھی جو لیولز ہیں وہ بڑے اٹریکٹیو لیولز ہیں اور جیسے کہ ہم ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ بیس افیکٹ کی وجہ سے انفلیشن کم ہوگا اور انفلیشن کم ہوگا تو انٹرسٹ ریٹ کم ہوں گے. تو صرف اسی کی وجہ سے جو ہے وہ ری ریٹنگ ہوگی ویلیویشنس کی. اور ریجن میں ہم بالکل سب سے بہت ہی سستے ہیں. جب انٹرسٹ ریٹ کم ہوں گے اور پھر یہ پولیٹیکل سرٹنٹی آئے گی اور جو ہے اکنامک ایکٹیویٹی میں جو ہے وہ گروتھ آئے گی اور یہ SIFC سے ایکچولی وہ امپلیمنٹ ہوں گے جو پلانز ہیں تو اس سے جو ہے وہ اسٹاک مارکیٹ کو اوور آل جو ہے وہ بینیفٹ ہوگا. اور اس سے پھر ظاہر ہمارے جو نان ریزیڈنٹ پاکستانیز ہیں ان کی طرف سے بھی وہ پاکستان کو پازیٹیولی جو ہے وہ دیکھیں گے اور ویسے لوکل جو انویسٹرز ہیں وہ بھی یہ فکس انکم سیکیورٹیز سے جو شفٹ ہوں گے انٹو ایکویٹی سیکیورٹیز. تو اس سے بھی جو ہے یہ ویلیوشنز کو سپورٹ ہو سکے گی. بالکل. عارف حبیب صاحب, on that note, thank you very much for being on the show. It's wonderful talking to you.
कादरी साहब, इसी डिबेट को दोबारा आप दोनों के लिए ओपन करते हैं। अच्छा, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट हाईलाइट की कि 3 चीज़ें होना बहुत ज़रूरी है। एक तो इंटरेस्ट रेट जो ग्रेजुअली 1.5 साल में 10% कम होंगे, दूसरा प्राइवेटाइजेशन को तेज करना, प्राइवेटाइजेशन में यू ऑल्सो हैव वेरी स्ट्रॉन्ग ओपिनियंस, देन थर्डली कि डेवलपमेंट सेक्टर के अंदर जो इनएफिशिएंसीज हैं उनको ख़त्म करना, एंड देन टैक्सेशन को किसी तरीके से इस तरह लाना कि इंडस्ट्रियल ग्रोथ में जो 2 बड़े कंपोनेंट जो आइडेंटिफाई किए कि टैक्स और इंटरेस्ट रेट दोनों, अगर और अगेन हाई एनर्जी कॉस्ट, सो एक्चुअली 3, ये 3 इंपॉर्टेंट एरियाज ऐसे हैं जो कि इंडस्ट्रियलिस्ट को बड़ा नुकसान पहुंचाते हैं। सर आपका क्विक टेक, सर देन फॉर यू। जी देखिए, बुनियादी तौर पे तो ये है कि अगर ये सारी बातें हो जाए जैसे इन्होंने बताई तो डेफिनेटली वो बहुत अच्छा है, लेकिन पर्सनली मुझे इसकी उम्मीद कम नज़र आती है। इसकी वजह समझ लें, इन्होंने फरमाया कि 10% इंटरेस्ट रेट कम हो जाएगा। देखें, गवर्नमेंट 1.5 साल में ग्रेजुअली, 1.5 साल में ग्रेजुअली, तो स्टेट बैंक तो एक ऑटोनोमस बॉडी है, तो वो हमारी ख्वाहिशात या मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस की ख्वाहिशात और तमन्नाओं पे तो नहीं चलेगा। सीपीआई एक कोर इंडिकेटर है, वो उसको देखकर ऑपरेट करेंगे। अगर सीपीआई उतना नीचे आ जाता है, जो इतना ज़्यादा नीचे आने की तवक्का नहीं है ग्रेजुअली। अगर आप देखें कि 22 है ना, 22 से 12 जाना है, 12 जाने का मतलब ये कि इन्फ्लेशन आपकी 10% पे ऊपर आए। हाँ, तो 2025 के जो टारगेट्स हैं एफआई के, वो हैं ही अराउंड 6 से 10% के इन्होंने एफआई के। तो अल्लाह करे वो अचीव हो जाए। देखें उसके लिए, बिकॉज देखिए 2-3 चीज़ें साथ साथ हैं। दूसरा, टैक्स की जो बात की, तो अभी जिस डॉक्यूमेंट की मैं बात कर रहा था 19 दिसंबर की, वर्ल्ड बैंक, वो अभी वेबसाइट पर ही मौजूद है। उसमें एक बात और कही है कि एक्सपोर्ट बढ़ाने के लिए इंपोर्ट ड्यूटीज़ कम की जाए। तो एक तरफ तो इंपोर्ट ड्यूटी कम करने की बात हो रही है जो फोकस आ रहा है, जिससे टैक्स रेवेन्यू के अंदर कमी होगी। दूसरा, हमारी प्रैक्टिकली एक्सपोर्ट बढ़ नहीं पा रही। अगर आप देखें, असल इशू ये आ रहा है, पिछले 10 साल का डाटा देखें, एक्सपोर्ट उस तरीके से ग्रो नहीं कर पा रही। वी नीड टू फाइंड आउट द रियल रीजंस बिहाइंड कि वो क्यों ग्रो नहीं कर पा रही। अच्छा, अब उसके नतीजे में क्या होगा कि जब तक आप IMF प्रोग्राम में हैं, टैक्स में आप रिलीफ नहीं दे सकते। और एक और बात जो क्यों नहीं हो पा रही ग्रोथ आपकी एक्सपोर्ट्स में? ये क्योंकि इस साल का भी डेटा आया है, तो 5 महीने का अगर उठा के देखें तो कोई खातिर ख्वाह एक्सपोर्ट में ग्रोथ नहीं है। सिर्फ एक IT के अंदर, एक टेक्सटाइल में भी देख लें तो कोई खातिर ख्वाह ग्रोथ नहीं है। सर अब आप, व्हाट्स योर टेक ऑन दिस? देखिए, बात दरअसल ये है कि आप एक्सपोर्ट की जो ग्रोथ की बातें करते हैं, तो एक्सपोर्ट ग्रोथ में थोड़ी देर के लिए पाकिस्तान में अक्सर लोग भूल जाते हैं, ये तो इकोनॉमिस्ट हैं, कि हम से इट हैज़ अ मेजर कंपोनेंट ऑफ इम्पोर्ट। इवन अगर आप अपटमा और टेक्सटाइल वगैरह की बातें करते हैं, तो आप अगर रियल फिगर्स पे चले जाएं, आपको सारी ये चीज़ें मिल जाएंगी। तो एक सब्सटेंशियल पोर्शन जिसके ऊपर हम बात ही नहीं करते हैं, वो क्या है? इट इज़ अ इम्पोर्ट। वो इंटीग्रेट होता है इसके साथ। तो नेट हमारी एक्चुअली, अगर हम वहाँ पे जब हम बातें करते हैं कंसेशन सीकिंग की, तो अगर नेट वैल्यू पे हम आ जाएं, तो मेरे अपने ख्याल में तो वो कंसेशंस की एक्यूमुलेटेड वैल्यू कभी कभी उसके बराबर हो जाती है। ये बहुत ये आसान ज़बान में ज़रा नाज़रीन को बताइएगा, आपने बड़ा डिफिकल्ट वे में ये ज़रा बताइए कि इंपोर्ट के ऊपर आपने जो कमेंट दिए उसको बहुत आसान ज़बान में ज़रा समझाइएगा। देखें, थोड़ी देर के लिए हम बिजनेस एक अखबार की बात कर लेते हैं। आज के जो कॉमर्स मिनिस्टर, जो मिनिस्टर ऑफ इंडस्ट्रीज़ भी हैं, टेक्सटाइल भी हैं, स्पेशल इनिशिएटिव भी हैं, BOI भी हैं, 5 मिनिस्ट्रियाँ उनके पास है। अब उनके रिपोर्टेडली उनके कहने के मुताबिक कि हमने तो सब कुछ दे दिया, हमने एक्सपोर्ट रिफाइनेंसिंग भी दी सस्ती, हमने जो है वो सेल्स टैक्स के माफ़ शुदा एक रिड्यूस रेट पे इलेक्ट्रिसिटी भी दे दी, हमने गैस में भी इसी किस्म की मुराद दी जिसको कहते हैं नॉन रिकवरी ऑफ कॉस्ट। हमने उसके अलावा प्रोडक्ट स्पेसिफिक अलग हमने इंसेंटिव भी दे दिए इन टर्म्स ऑफ कैश। इतने सारे इंसेंटिव्स देने के बाद यानी उन्होंने कहा कि हमें क्या मिला, यू सी नेट क्या मिला। इट इज़ रिपोर्टेडली कि एक चीज़ जो है जो 50 सेंट में बन रही है, सही है, आपको अगर 5 सेंट भी उस पर मिल रहे हैं तो यू आर स्टिल मेकिंग ह्यू एंड क्राई। अब वापस आपके उस सवाल की तरफ आ जाते हैं कि हम इंपोर्ट कर रहे हैं ड्यूटी फ्री, आप इंपोर्ट कर लें, आपको ड्यूटी देनी है। मैं चूँकि टेक्सटाइल साइड और दूसरे इस किस्म की मुरायत याफ्ता एक एक्सपोर्ट के हवाले से काम कर रहा हूँ और मेरी लॉबी है, वेस्टेड इंटरेस्ट हैं, आई एम पावरफुल, तो मैं उन चीज़ों को, इनको भी मैं फ्री ले रहा हूँ, सही है, ड्यूटी फ्री इट्स अमाउंट। मैं ERF में आपको जो है वो 25-30% के ऊपर स्प्रेड के साथ मिलेगा, इंडस्ट्रियलिस्ट हैं आप भी, और आप उस इंडस्ट्री के हवाले से हैं तो आपको वहाँ पे
एक रियायतें मिलती हैं। सही है। फिर लॉन्ग टर्म फाइनेंसिंग में 0% पे $3 बिलियन उठाए गए थे। जी जी मेजर पोर्शन यहीं पे गया, जो अभी तक इंसिस्ट करते हैं कि गैस की कीमतें कम हो, बिजली की कीमतें कम हो। तो सबसे बड़ा पाकिस्तान का जो अलमिया है ना, वो ये है कि आप डिसरप्शंस खुद पैदा करते हैं पावरफुल ग्रुप्स के एडवोकेसी से। सही है। इसीलिए मैं वापस आता हूँ आपके उस तरफ कि आखिर रिफॉर्म्स कौन से होने चाहिए पॉलिटिकल स्टेबिलिटी में। सही है। यही होने चाहिए कि एक जनरल प्रिंसिपल ऑफ नॉन डिस्क्रिमिनेटरी एटीट्यूड टुवर्ड्स ऑल इंडस्ट्रियल सेक्टर, न कि आप हर ग्रुप अपनी एडवोकेसी और अपने पोजीशन जो ले लेता है लेजिस्लेशन में, उसके मुताबिक वो मुराद हासिल करता है। इन्हीं चीज़ों ने हमें बिठा दिया है। थोड़ी देर के लिए और मज़ीद इसको हम आम ज़बान में इस तरह कहते हैं कि अगर टेक्सटाइल की जो है दुनिया भर में टेक्सटाइल एंड क्लोथिंग की जो एक्सपोर्ट्स हैं, उस वॉल्यूम ऑफ ट्रेड में पाकिस्तान का हिस्सा 2% भी नहीं आ रहा है। सही है। अगर पाकिस्तान का हिस्सा 2% नहीं आ रहा है और दूसरी जगह हम क्लेम करते हैं कि हम चौथवें, पांचवें, छठे कॉटन प्रोड्यूसर मुल्क हैं, तो मुझे ये बताएं, तो रॉ मटेरियल ही ज्यादा दे रहे हैं एंड देन वैल्यू एडेड प्रोडक्ट्स में कम। shouldn't we have a export of at least 10% of the total global, बिल्कुल सही कहा। which is more than 600-700 आई थिंक ये billion। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट, खासतौर पे नॉन डिस्क्रिमिनेटरी जो आपने एक फोकस किया कि भाई डिस्क्रिमिनेशन नहीं हो अक्रॉस द सेक्टर, सबको मराद देने सबको दें, अदरवाइज सबको एक नॉर्मलाइज स्ट्रक्चर पे रखें। विल टच ऑन दैट। नाज़रीन, विल टेक अ शॉर्ट ब्रेक, विल बी राइट बैक। कैश की जरूरत हो तो पूरा करता है मेरा पेपाक कार्ड। जानी और माली तहफ्फुज़ देता है मेरा पेपाक कार्ड। अपने बैंक से पेपाक डेबिट कार्ड नाम लेकर तलब करें। चूज होप, चूज पेपाक। वेलकम बैक नाजरीन। एंड सर, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट आपने हाईलाइट किया कि डिस्क्रिमिनेशन नहीं होनी चाहिए। डॉक्टर साहब, ये एक वाहिद फैक्टर है जिसपे बहुत सारे इंडस्ट्रियलिस्ट हमने देखा है कि आर्ग्यू करते हैं कि एक सेक्टर को सब्सिडी देती है और दूसरे सेक्टर में आप जो है वो एक्स्ट्रा बर्डन डाल देते हैं, जिसकी वजह से सेक्टर डिस्क्रिमिनेशन पैदा होती है। और जो इकोनॉमिक ग्रोथ के लिए बहुत से सेक्टर फिर आके कहते हैं कि भाई आप हमें अगर इतनी मराद दे देते तो हम ज़्यादा वैल्यू ऐड क्रिएट करते थे। व्हाट्स योर आर्गुमेंट? जी, मैं ज़रा पिछली वाली बात को कंप्लीट कर लूँ कि जैसे उन्होंने फरमाया कि अगर इंटरेस्ट रेट कम हो जाए और टैक्स भी कम हो जाए। टैक्स के बारे में देखें कि अभी जो सूरत हाल चल रही है, 18 दिसंबर की ब्लूमबर्ग की एक और रिपोर्ट है जिसमें बताया, और ये खैर दूसरी जगहों पर भी शाया हुआ, कि हमारी जो मौजूदा ऑनरेबल फाइनेंस मिनिस्टर है उन्होंने इंदिया दिया है कि इस IMF प्रोग्राम के ख़त्म होने के बाद हम एक नए प्रोग्राम में एंटर हो सकते हैं। और अगर इस तरह का हो जाता है कि हम किसी फर्दर प्रोग्राम में एंटर हों तो रिलीफ तो फ़िलहाल फिर भूल जाएं, अगले 2-3 साल के लिए टैक्स रिलीफ भी। तो जिस तरह उन्होंने फरमाया कि इंटरेस्ट रेट और टैक्स दोनों तरफ से रिलीफ मिलेगा, उस तरह का रिलीफ थोड़ा सा मुश्किल नज़र आता है। हाँ, इंक्लूसिव सॉल्यूशंस हो सकते हैं, जैसे कि सिस्टम में रिफॉर्म्स की बात की कि डिस्क्रिमिनेशन नहीं होनी चाहिए। इसमें एक और बहुत अच्छा प्रपोज़ल, जैसे हमारे एक्स फाइनेंस मिनिस्टर मुख्तलिफ फोरम्स पर आजकल बयान फरमा रहे हैं, वो उन्होंने ये फरमाया कि जिस तरह आप टेक्सटाइल को या किसी भी सेक्टर को एक्सपोर्ट ओरिएंटेड समझकर रिलीफ देते हैं, तो एक एक्सपोर्ट टारगेट भी दें कि अगर आप इतना इस टारगेट की एक्सपोर्ट करते हैं देन यू विल बी एबल टू हैव दैट सॉर्ट ऑफ रिलीफ। अदरवाइज ये होता है कि इंपोर्ट में तो सब्सिडी मिल जाती है, मगर आप उस प्रोडक्ट्स उससे जो फिनिश प्रोडक्ट बनाते हैं वो हमारी ही मार्केट में कंज्यूम होती है। इसका मतलब है आप उस चीज़ के रॉ मटेरियल के लिए तो डॉलर खर्च करते हैं, लेकिन वो उससे डॉलर की टर्म्स में अर्निंग नहीं हो पाती। तो वो एक बड़ा सीवियर क्राइसिस रहा है। ये जो पॉइंट हाईलाइट किया, डज दिस एग्जिस्ट? मतलब मेरा ख्याल है कि जहाँ तक मैं समझ रहा हूँ कि ये कह रहे हैं कि एक्सपोर्ट करने के लिए मराद ले रहे हैं और लोकल मार्केट में सेल कर लेते हैं, और वो इतनी डॉलर कंपोनेंट में आप ले आते हैं, उस डॉलर कंपोनेंट को वैल्यू ऐड कर एक्सपोर्ट करने के बजाय आप उसको लोकल मार्केट में उसको दे देते हैं। तो उससे वो फ़लसफ़ा कि भाई आप एक्सपोर्ट करने के लिए मराद भी दे रहे हैं, और मराद कौन सी
کہ آپ ڈالر جو ہے وہ 280 روپے کا نہیں دے رہے ہیں, پھر 150 روپے کا دے رہے ہیں, کیونکہ آپ اس پہ ڈیوٹیز بھی نہیں لے رہے ہیں. جب ٹیکسز اور ڈیوٹیز بھی نہیں لے رہے ہیں تو اس ڈالر کی ویلیو خود بخود آدھی ہو جاتی ہے. جب آپ اس آدھی ویلیو کے ڈالر کو آپ انٹیگریٹ کر کر پھر بھی اگر اس کو اس کے بعد جو ویلیو ایڈ کر کر مقامی ذرائع سارے اس میں استعمال کر کر اگر اس کو ایکسپورٹ نہیں کرتے ہیں تو میرے اپنے خیال میں کہ یہی چیزیں ہیں جس کو میں دیکھتا ہوں. یہ وہی مثال ہے کہ 40 یونیورسٹیاں 1 گھنٹے میں جو ہے اس کو جو ہے اس کا چارٹر کا اعلان کیا جاتا ہے لیجسلیشنز میں. تو بار بار میں پھر اس چیز کا جو ہے وہ تکرار کروں گا کہ آپ الیکشن تو کرا رہے ہیں بٹ یو آر ناٹ گوئنگ ٹو میک اینی چینج. کچھ فرق نہیں آنے والا ہے. انفراسٹرکچرل ریفارمز آئی تھنک وہی مائنڈ سیٹ, وہی لوگ, وہی گروپس آف ویسٹڈ انٹرسٹ, یہ اس کو کنٹرول کرنا بہت ضروری ہے. آئی تھنک ویری امپورٹنٹ پوائنٹ ہائی لائٹڈ. میرے ساتھ زبیر طفیل صاحب موجود ہیں پروگرام میں. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام سر, بہت ہی انٹرسٹنگ ڈیبیٹ چل رہی تھی اور ڈیبیٹ یہ ہے کہ ریفارمز جو آ گئی ہیں ان کو سسٹین کرنا اور نئی گورنمنٹ کو اس کو کیری فارورڈ کرنا. اگر یہ نہیں ہوا تو فیئر یہ ہے کہ وہ جو شارٹ ٹرم اکنامک اسٹیبلٹی ہے وہ دوبارہ سے جو ہے وہ ڈکلائننگ سائیکل میں نہ چلی جائے. واٹس یور ٹیک آن دیٹ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بالکل صحیح بات ہے. دیکھیں جو آخری 1 سال میں ایفرٹس ہوئی ہیں ریفارمز کے لیے, اگر وہ کیری آن نہیں ہوں گی تو نہ تو آپ IMF کے پروگرام کو صحیح طرح مینیج کر سکیں گے اور پھر اور بہت ساری مشکلات رہیں گی. اور خاص طور پہ جس انفراسٹرکچر ہے اس سے ریلیٹڈ جو ریفارمز ہیں وہ تو بالکل چلنی چاہیے. اور دوسرا بھی دیکھنا ہوگا نا کہ الیکشن ہونے میں تقریباً 5 ہفتے رہ گئے اور اس کے بعد پھر یہ ہے کہ کس طرح سے حکومت آتی ہے, کسی ایک پارٹی کی اکثریت ہوتی ہے نہیں ہوتی ہے یا کولیشن بنتی ہے. بہت سارے چیلنجز ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ نئی آنے والی گورنمنٹ کے لیے اتنا آسان نہیں ہوگا اور ایبسولوٹلی یہ بھی نظر آ رہا ہے کہ کوئی بھی کسی پارٹی کو کوئی سمپل میجورٹی ملنے کے کوئی بھی امکانات نہیں ہیں. ٹھیک ہے. آئی تھنک بہت ہی امپورٹنٹ پوائنٹ ہائی لائٹ کیا. ایک بڑی انٹرسٹنگ فیکٹ جو ہم نے اس پروگرام میں ڈسکس کیا کہ عمومی طور پہ نئی گورنمنٹ آ کے 1-1.5 سال ضائع کر کے IMF پروگرام میں جاتی ہے اور ایک پینفل ایڈجسٹمنٹ ہوتی ہے پہلے سال کے اندر. وہ تمام تر کام اب ہو چکا ہے. کیئر ٹیکر گورنمنٹ نے وہ تمام تر چیزیں کر دی ہیں, وہ پینفل ایڈجسٹمنٹس کر دی ہیں اور اب نسبتاً بہتر فائنینشیل نمبرز دے کے جا رہے ہیں جو مثبت ڈائریکشن میں جا رہے ہیں. تو ڈائریکشن بھی مثبت ہے, تو باٹم لگا دیا اکانومی نے. یہ کتنا امپورٹنٹ ہے کہ نئی گورنمنٹ آ کے اس کو یہ پورٹری نہ کرے کہ یہ ہماری وجہ سے ہوا ہے, وہ اس اکنامک ریفارمز کو بلڈ کرے اور سسٹینیبل بنائے. اس میں دیکھیے جو بھی صورتحال ہے نا, میں نہیں سمجھتا کوئی نئی گورنمنٹ بھی آگے کوئی بہت بڑی چینجز کر سکے گی. اس کو اسی کو کیری آن کرنا ہوگا. جو ایگریمنٹ IMF کے ساتھ ہیں اس کے اوپر عمل درآمد کرنا ہوگا اور اگر نہیں کرے گی تو مشکلات کا شکار ہو جائے گی. اور رہا مسئلہ کہ ہم جو دیکھیے جب تک کسی پارٹی کو کوئی کلیئر میجورٹی نہیں ملتی تو پھر اسی طرح ہوگا جیسے پچھلی گورنمنٹ تھی 13 پارٹیوں کی جو گورنمنٹ تھی, تو اسی طرح کی گورنمنٹ بنے گی اور اس میں کوئی کیا کہنا چاہیے کوئی بہت بڑی بہتری کے امکانات کم ہوں گے. صحیح. آئی تھنک بہت ہی ویلڈ پوائنٹ. انڈسٹریل پلس تو ذرا بتائیے کیونکہ انڈسٹریل ڈیٹا یہ بتا رہا ہے کہ تھوڑی نسبتاً ایکٹیویٹی بہتر ہوئی ہے, لیکن ہم ایک چیز نوٹس کر رہے ہیں کہ جو آپ کے روپے کی قدر ڈالر کے مقابلے میں وہ کافی گرنی چاہیے تھی, کیونکہ جب بھی اکنامک سائیکل میں یہ ایڈجسٹمنٹ آتی ہے تو ایک اسٹیبلٹی آتی ہے اور اتنی زیادہ ڈیویلیوشن ہونے کے بعد ایکسپیکٹ کیا جا رہا تھا کہ مزید نیچے آئے گی, وہ نہیں آ پائی ہے. واٹس دی سچویشن لائک ان دا انڈسٹریل سیکٹر؟ آپ کس طرح دیکھتے ہیں اس کو؟ دیکھیے انڈسٹریل سیکٹر جو ہے نا وہ اس کے بہت سارے چیلنجز ہیں. پہلا نمبر چیلنج تو یہ ہے کہ کاسٹ آف انرجی. آپ کی انرجی کاسٹ برابر بڑھتی چلی جا رہی ہے. ہر مہینے جو ہے بجلی کی قیمت بڑھتی ہے, گیس کی پرائسز بڑھ رہی ہیں, تو اس سے آپ کی ایکسپورٹیبل جو پروڈکٹ ہیں وہ مہنگی ہو گئی ہیں. آپ کی ٹیکسٹائل کی ایکسپورٹ جو ہے وہ آہستہ آہستہ لگتا ہے کہ تھوڑی ڈکلائن کی طرف جائیں گی. اور رہا مسئلہ کرنسی کا, تو کرنسی تو دیکھیے اراؤنڈ 280 پلس مائنس 5 روپیز جو ہے, مائنس تو نہیں کہوں گا, اراؤنڈ 280 to 285 کے گیپ اس کے سسٹم کے اندر ہے. اور جو بھی اس وقت صورتحال ہے مینوفیکچرنگ کاسٹ بڑھتی جا رہی ہے. صحیح کہا. اور دوسرا سب سے بڑی خطرناک چیز ہے وہ بینک انٹرسٹ ہے کہ ہم ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ دسمبر میں کچھ
इंटरेस्ट रेट कम होंगे, लेकिन वो नहीं हुए, उसको उन्होंने डाल दिया कि अगले 2 महीने के बाद एंड फरवरी या मार्च में होगा। तो मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट जो है बहुत हर्ट हुई है, इसी वजह से इंडस्ट्री जो है वो अच्छे हाल में नहीं है। सही है। तो मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट इज वन थिंग, देन अगेन पार्ट ऑफ द एनर्जी मिक्स भी बड़ा इंपॉर्टेंट है, एनर्जी कॉस्ट भी एक आ गई इसके साथ ही मैन्युफैक्चरिंग के अंदर। इसके अलावा आप किस तरह देखते हैं, लेट्स से आप अगर अगला 1 साल प्लान करें 2024, हाउ आर यू प्लानिंग एज एन इंडस्ट्रियलिस्ट? अपनी इंसाइट जरा बताइएगा। देखिए ये बहुत ही चैलेंजिंग होगा। कोई भी इंडस्ट्रियलिस्ट जो है कोई फैसला ही नहीं कर सकता, जो एक्सपोर्टर है वो फैसला नहीं कर सकता, और एक्सपोर्टर जो है करंट प्राइसेस को लेके एनर्जी की और इंटरेस्ट की, तो मैं नहीं समझता हूँ कि उसकी जो एक्सपोर्ट है उसमें कोई इंक्रीज होगी। अगर कोई होगा तो डिक्रीज होगा, बस इससे ज्यादा कोई सूरत हाल नजर नहीं आ रही है। और एज अ इंडस्ट्रियलिस्ट आप एक्सपेंशन देख रहे हैं अगले साल अपनी कंपनी की, या फिर आप देख रहे हैं कि स्टैग्नेशन है, या फिर एक स्टडी रेट के ऊपर ही बरकरार रखने की कोशिश कर रहे हैं? मैं आपसे कहूंगा कि इसमें कोई भी इम्प्रूवमेंट के चांसेस नहीं है। ठीक है, तो अगले साल में देखें, अगर एनर्जी की प्राइसेस यही रहती है जो कम होने का कोई सवाल नहीं, नंबर 1। नंबर 2 ये है कि आपकी तमाम बैंक इंटरेस्ट और सारी चीजें जो हैं, हमें कोई भी इंडस्ट्री के अंदर कोई बहुत बड़ी बेहतरी नजर ही नहीं आ रही। आप देखें आपका ऑटोमोबाइल सेक्टर डाउन है, और दीगर जो सेक्टर्स हैं वो भी परेशानी का शिकार हैं। बिल्कुल ठीक, बिल्कुल। ऑन दैट नोट ज़ुबैर साहब बहुत बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में शामिल होने का। नाज़रीन, हम बहुत ही इंसाइटफुल सवाल पूछते हैं बिकॉज ताकि पल्स पता लगे हमें इंडस्ट्री की। ये शॉर्ट टर्म रिफॉर्म्स के बाद अभी भी इंडस्ट्रियलिस्ट ये फील कर रहे हैं कि यहाँ से दे हैव टू बी कॉशियस। मैं बहुत ही कैलकुलेटेड रिस्पॉन्स दे रहा हूँ। व्हाट्स योर फीलिंग ऑन दैट? देखिए, बात दरअसल ये है कि आपने प्लानिंग कमीशन में 3 जो है वो फ्रेजेस सुने होंगे: शॉर्ट टर्म पॉलिसीज़, मीडियम टर्म पॉलिसीज़ एंड लॉन्ग टर्म पॉलिसीज़। कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जिसका दौरानिया आप बहुत बढ़ा देते हैं और उसको लॉन्ग टर्म में लाते हैं। कुछ चीज़ों की अचीवमेंट्स जो हैं वो मीडियम टर्म में हो सकती हैं, बट दे हैव अ स्पिल ओवर इफेक्ट ऑन द लॉन्ग टर्म, और उनका लॉन्ग टर्म के साथ एक डायरेक्ट कंजेक्चर भी बनता है। सही है। इसी तरह शॉर्ट टर्म जो है ना, वो आपको एक ज़मीना आपके लिए पैदा करती हैं, एक फंडामेंटल्स, कि आप मीडियम टर्म में कोई सक्सेस हासिल कर सकें। और शॉर्ट टर्म के जो भी एक लेसन्स होते हैं, दे आर हाईली वैलिड एंड टू बी एवेल्युएटेड रीजंस, कि क्या इस रीजंस के वजह से मीडियम टर्म आपका कहीं ऐसा तो नहीं है कि जेओपर्डाइज हो जाए। अब हम बात थोड़ा सा सिंपलर वे में करते हैं कि मैं जो भी बातें सुन रहा हूँ आज, वो वही है कि एवरीबडी इज़ टॉकिंग अबाउट प्रॉब्लम्स। इवन आरिफ हबीब हमारे दोस्त हैं, उन्होंने भी एक रोना धोने वाली बातें की। अपॉर्चुनिटी बताइए। देखिए, अब मैं अपॉर्चुनिटी की तरफ भी आता हूँ। देखिए, उन सारी चीज़ों के सामने जो है ना, वो सोल्यूशन क्या थी? विशेष कि हम समझते हैं कि 10% इंटरेस्ट रेट हो जाएगा। देखो, यू आर ऑल्सो इन इकोनॉमिक्स। इकोनॉमिक्स में आप देखें कि जब हम बातें करते हैं कि 1 रुपया डॉलर ऊपर नीचे जाता है, तो हम फिर क्या बातें करते हैं कि हमें टैक्स कलेक्शन के लिए इतना रिगरस होने की अब ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हम उसको मैनेज कर पाते हैं। अभी आपने बातें सुनी कि जितने पैसे आए उतने ही वापस आपका डीट सर्विसेज में चले गए। इकोनॉमी में यू नीड मॉडलिंग। इस वक्त पाकिस्तान में इनवेरिएबली बहुत सारे इकोनॉमिस्ट ये कहते हैं कि हमारा जो इस वक्त जो टू बी एबल या इनेबिलिटी वाला जो क्लॉज था कि हमें कम्पिटिटिव इंडेक्सेशन में और प्रॉस्पेरिटी में जाएं, वो 3 साल पहले ख़त्म हो गया। नाउ वी आर अंडर अ बिग स्ट्रेस। अब उस स्ट्रेस को काबू में पाने के लिए IMF, वर्ल्ड बैंक की जो भी बातें हैं, मैं देखता हूँ वो आपको इस वक्त बता रहे हैं कि आपने ऐसा करना है तो आपकी सूरत हाल बेहतर होगी। अब ऐसा करने से अगर सूरत हाल हमारी बेहतर होती है, तो मेरा ज़ाती ख्याल है कि जो बजटेड लोग हैं, एक्सपेंडिचर चार्ज बजटेड लोग, वो तो किसी न किसी तरीके से सिक्योर हो रहे हैं। इन्फ्लेशन रिलेटेड तनख्वाहें बढ़ा दो, डिस्पैरिटी अलाउंस बढ़ा दो, जनाबे वाला 1-2 प्लाट दे दो, और बहुत सारी चीज़ें उनके लिए हो रही है। इवन BISP लिख के, मगर वो लोग जो 40% से ज़्यादा जिनकी तादाद है, who are not at all recipient of any budgetary expenditure, उसके बारे में हमें सबसे बड़ा फिक्र तो वो है। It's one of the most important points of this show कि जो गवर्नमेंट रिलेटेड जो है जिनको अलाउंस मिल जाती है,
وہ تو پھر بھی سیف گارڈ ہو رہے ہیں. اگر 32% انفلیشن ایکسپیکٹ کر رہے ہیں آپ اس سال, تو سیلریز الاؤنس بڑھا کے آلموسٹ ہیڈ لائن انفلیشن کے قریب آ گئے. لیکن جو پرائیویٹ سیکٹر کے لوگ ہیں, جو پرائیویٹ سیکٹرز میں کام کرتے ہیں, لوور طبقے کے لوگ ہیں, وہ بہت زیادہ ہرٹ ہو رہے ہیں. ڈاکٹر صاحب, ڈو یو اگری ٹو دیٹ؟ دیکھیں جیسے 2-3 چیزیں انہوں نے بھی بتائی اس سے پہلے یہاں پہ جو آپ کی گیسٹ تشریف لائے تھے, کہ آنے والے دنوں میں پرائسز تو کچھ کم ہونے کی توقع ہے. اوور آل جیسے گلوبل پرائسز کے اندر کمی آ رہی ہے, تو سی پی آئی ایس پی آئی کے اندر آنے والے دنوں میں کچھ کمی ہوگی, تو اگلے 1-2 سال کے اندر کچھ ریلیف مل سکتا ہے. اور یہ چانس ہے ہماری اکانومی کے لیے, جیسے ورلڈ بینک نے اپنی رپورٹ میں بھی کہا کہ یہ ری بلڈنگ کی ایک اپرچونٹی ہے اگر اس کو یوٹیلائز کر لیتے ہیں. لیکن اس میں ایشو کیا آ رہا ہے کہ تمام مومنٹم, جیسے کہ آپ نے بھی انٹرو میں بتایا, یہ ڈیٹ بیس مومنٹم ہے, اور اگلے 3-4 سال میں اگر ہم نے اس کو اچھے پیس پر اکانومی کو نہیں لے کر گئے, تو پھر وہی تلوار پھر ہمارے اوپر ہوگی. کیونکہ ابھی اگر آپ پچھلے 6 مہینے کا ڈیٹا دیکھیں تو پچھلے 6 مہینے میں تقریباً $4 ارب ایکسٹرنل ڈیٹ ہم نے انکریز کیا ہے پچھلے 6 مہینے کے اندر. ابھی جو بھی نئی گورنمنٹ آئے گی $1.2 بلین کو مزید مل بھی جائے گا. تو وہ ایک مومنٹم تو اچھا بن رہا ہے اکانومی کا, لیکن اگر اس مومنٹم سے فائدہ نہیں اٹھایا گیا تو یقیناً ایک اسی کرائسس میں, جیسے آپ نے بتایا, کئی دہائیوں سے چلتے ہیں کہ 3 سال اچھے گزر گئے, پھر اس کے بعد ڈاؤن فال آیا, اس کرائسس میں جائیں گے. شارٹ ٹرم یا میڈیم ٹرم کی بات کریں تو حالات بہتر ہیں, بٹ اگین پھر وہی بات کہ 3-4-5 سال بعد اگر ہم پھر بیٹھ کے یہ ڈسکشن کریں کہ ایکسپورٹس کیوں نہیں بڑھ رہی یا ایکسچینج یہ ہمارے ڈپلیٹ کیوں کر رہے ہیں, اس چیز کو ذرا سا دیکھنا ہے کہ ایک اکنامک ایمرجنسی پلان جب تک نہ بنائیں, یہ تو وہی باتیں ہیں جو ماضی میں کی بھی جاتی رہی ہیں, لیکن جب تک سب بیٹھ کر ایک لانگ ٹرم پلان نہیں بنائیں گے, اس میں اگری نہیں کریں گے. ایس آئی ایف سی کے اندر ابھی ایک ایشو یہ ہے کہ کانسٹیٹیوشنل بیکنگ ابھی تک نہیں ہے. مے بی جو بھی گورنمنٹ آئے پھر کوئی کسی امینڈمنٹ کے یا آرڈیننس کے ذریعے ایک ان کے اقدامات کو کانسٹیٹیوشنل بیک اپ مل جائے, ابھی فی الحال نہیں ہے. اور ایون اس کے بعد بھی ضرورت ہوگی کہ تمام جو لوگ ہیں, یہ سارے جتنے بھی سیاستدان یا ٹاپ ہمارے آنریبل قائدین ہیں, یہ ماضی میں حکمران رہ چکے ہیں, تو یہ کیا ایسا نیا کرنے جائیں گے جس سے لانگ ٹرم میں کوئی چینج آئے گا. I think very very important point, sir. Your last take. دیکھیں میری تو یہ ہے کہ میں نے آپ کو کہا کہ وشز جو ہے نا, وشز اور دی ہارسز, بات سے ہے کہ ہم جو ہے وہ ایک وشفل تھنکنگ کے ساتھ انشاءاللہ ماشاءاللہ, ٹھیک ہے, آئی آلسو بلیو آئی ایم اے مسلم, یو سی, بٹ دا پرابلم از دیٹ کہ دس از ناٹ دی وے آف ایڈریسنگ دی کرائسس. دیکھیں کرائسس میں ڈاکٹر ندیم ملک نے 3 باتیں اب کھولی ہیں کہ بھائی ری تھنک. آئی ایگری وتھ ہم, یس وی ہیو ٹو ری تھنک. آپ جو ہے ریویو کریں, یس وی ہیو ٹو ریویو. آپ کو ریفارمس لانے چاہیے, یس آئی بلیو. اب ریفارمس کس قسم کے, سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آئی ایم ایف کے, ورلڈ بینک کی آپ کتابیں پڑھیں, مجھے بھی بڑا انٹرسٹ ہوتا ہے ان چیزوں کو پڑھنے کے بعد. اصلی ریفارمس تو وہ ہے کہ آپ اپنی جو ایڈمنسٹریشن ہے 21 سینچری کے مطابق کریں, آپ اکنامک مینجمنٹ ٹیم کو 21 کے مطابق کریں, آپ پروفیشنلز کو جو ہے وہ سبسٹیٹیوٹ کریں ان جرنلسٹ سے جو ہاکی سے لے کر بیت المال سے لے کر اور جو ہے وہ ہر جگہ پہ سلوٹرنگ ہاؤس کے بھی ایم ڈی بن جاتے ہیں. بالکل, آئی تھنک ویری امپورٹنٹ پوائنٹ. آئی تھنک آئی ایم رننگ شارٹ آف ٹائم. احمد جبار صاحب بہت بہت شکریہ پروگرام میں شامل ہونے کا. ڈاکٹر فیصل صاحب, اٹ واز ونڈرفل ہیونگ یو آن دا شو. ناظرین, بہت ہی امپورٹنٹ پوائنٹ ہائی لائٹ کیا احمد جبار صاحب نے کہ ایڈمنسٹریٹو ایفیشنسی لانا بہت ضروری ہے. ورلڈ بینک آپ کو اپنی رپورٹ میں یہی بتاتا ہے کہ فسکل ریفارمز کے ساتھ ساتھ آپ کی جو بیوروکریسی ہے اس کے اندر ایفیشنسی لانا بے حد ضروری ہے, کہ جو پیسہ آپ ابھی بجٹ آؤٹ لے میں خرچ کر رہے ہیں اسی کے اوپر پروڈکٹیوٹی اچیو کر لیں کم از کم. forget about increasing the expenditure. جو ایگزسٹنگ ایکسپینڈیچر ہے اس پہ ایفیشنسی لے کر آ جائیں. جس طرح انڈسٹریلسٹ نے, عارف حبیب صاحب نے بات کی, زبیر صاحب نے بات کی, ایک چیز پہ ہر کوئی یکجا ہے, فوکسڈ ہے کہ یہاں سے جو شارٹ ٹرم ریفارمز آئی ہیں, اگر اس کو آپ نے تھوڑا سا بھی ڈی ٹریک کیا, ٹریک سے ہٹایا, تو آپ پھر وہی اسپائرل ڈکلائن کی طرف چلے جائیں گے, بیکاز یہ بہت ہی فریجائل ریفارمز ہیں. آپ کا ڈالر کا ریٹ بھی آپ دیکھ رہے ہیں اراؤنڈ 285-286 پہ ہے. بہت زیادہ اس کو بیکنگ کرنے کے لیے ایکسپورٹ کی گروتھ نہیں آئی ہے. تو ٹیکسٹائل سیکٹر سے ایکسپورٹ کی گروتھ, ٹیکنالوجی سیکٹر سے ایکسپورٹ کی گروتھ وہ بیک کرے گی. آپ کو 10-12 ارب ڈالر اگر ملیں گے تبھی آپ اپنے روپے کی قدر کو بچائیں گے. ادروائز آپ آئل کی پرائسز کے محروم منت ہی رہیں گے کہ آئل جب اوپر ہو گیا, آپ کا کرنٹ اکاؤنٹ اور ٹریڈ ڈیفیسٹ بڑھ گیا اور آپ پھر پرابلمس کا شکار ہو گئے, آپ کو پھر ادھار مانگنا پڑا. بہت ہی انسائٹفل رپورٹ ورلڈ بینک کی جانب سے, اس پہ کام کرنا بہت امپورٹنٹ ہے.
नाज़रीन, इसके साथ ही हमारे प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हुआ चाहता है। अपने मेज़बान बाकर अब्बास जाफरी को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।